السلام علیکم فرینڈز، کیسے ہیں آپ؟ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ تو آپ کو جیسا کہ پتا ہے کہ ہم اس چینل پر اچھی اچھی کارز لے کر آتے رہتے ہیں جو کہ سیل پرپز کے لیے ہوتی ہیں۔ تو اسی طرح آج پھر میں ایک اور کار لے کر آیا ہوں جو کہ نہایت ہی فنٹاسٹک کار ہے۔ جس کار کے بارے میں آپ کو بتاؤں گا وہ ہے کرولا جی ایل آئی 1994 ماڈل۔ یہ کار اس وقت پنجاب میں موجود ہے اور لاہور میں یہ رجسٹرڈ ہے۔ تو اس کی میں جو سائڈز آپ کو دکھاؤں گا، انر سائڈ اور اس کی انجن وغیرہ بھی چیک کرواؤں گا، لیکن اس سے پہلے اگر آپ اس چینل پر نیو ہیں تو اس چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل کے آئیکن کو لازمی پریس کر دیں۔ اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ جو ہی ہم کوئی نیو ویڈیو اپلوڈ کریں گے تو اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو فوراً مل جائے گا اور آپ بآسانی دیکھ سکیں گے اس کو۔ تو سب سے پہلے آپ اس کی جو فرنٹ سائڈ ہے وہ دیکھ لیں، اس کی جو بونٹ وغیرہ سکرین وغیرہ یہ دیکھ لیں، سکریچ لیس کار ہے، شائننگ کنڈیشن میں ہے۔ اب آپ اس کی جو ڈرائیونگ سائڈ ہے اس طرح سے اس کا جائزہ لے لیں، اس کی جو ڈورز وغیرہ ہیں، ٹائرز وغیرہ، الوئے رمز، سکریچ لیس کار ہے یہ۔ اب آپ اس کی جو کنڈکٹر سائڈ ہے اس طرح سے بھی آپ اس کو دیکھ لیں، ٹائرز وغیرہ، ڈورز وغیرہ، نان ایکسیڈنٹل کار ہے یہ، اس کی جو سیلز ہیں اوکے ہیں ابھی تک۔ یہ اس کی جو بیک سکرین ہے، بیک ڈگی ہے، نمبر پلیٹ، یہ آپ چیک کر لیں۔ انجن اس کا نیٹ اینڈ کلین ہے اور اس کی جو انجن ٹائپ ہے فیول ہے، اور یہ کار جو ہے 100,000 کلو میٹر یہ آلموسٹ چلی ہوئی ہے، تو اچھی کنڈیشن میں ہے، آپ بائی کر سکتے ہیں، فیملی یوز کار ہے یہ۔ یہ آپ اس کی جو انر سائڈ دیکھیں، اس کا سٹیئرنگ وغیرہ چیک کر لیں، فرنٹ سکرین، یہ اس کا جو ڈیش بورڈ وغیرہ، یہ سیٹس، اور اس کے بعد اس کا گیئر باکس چیک کر لیں۔ اس کار کی جو بک اینڈ فائل ہے وہ اوریجنل ہے۔ یہ اس کی جو بیک سیٹس ہیں وہ بھی چیک کر لیں، نہایت ہی کمفرٹیبل ہیں، اور یہ کار جو ہے انر سے جینیئن ہے، لیکن اس کی جو ڈورز ہیں وہ شاورڈ ہیں اور اس کی چھت بھی اوریجنل ہے۔ تو دوستو امید ہے آپ کو یہ کار پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ پسند آئی ہے تو اس کار کے جو اونر کا کانٹیکٹ نمبر ہے وہ آپ کو سکرین پہ شو ہو جائے گا ابھی، اور مزید اگر اس کی کوئی ڈیٹیل وغیرہ میں نہیں بتا سکا تو وہ بھی آپ کو سکرین پہ شو کر دوں گا۔ تو اس کی جو ڈیمانڈ ہے وہ بھی آپ کو بتاتا چلوں کہ اس کی آلموسٹ 6 لاکھ ہے۔ تو ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں نیکسٹ کار کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔